नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता से पेवस्ता क्या हाल चाल है, कैसे हैं मेरे नाज़रीन, मेरे प्यारे नाज़रीन। आप बहुत ही अच्छे होंगे, उम्मीद काफ़ी है आप ठीक होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज आप लोगों के लिए एक और मैं नुस्ख़ा लेके आया हूँ। नुस्ख़ा ऐसा है, बेहतरीन नुस्ख़ा है। ये भी ऐसा नुस्ख़ा, नायाब नुस्ख़ा उन लोगों के लिए, मेरे उन बुज़ुर्गों के लिए, मेरे उन बहन भाइयों के लिए जो डिलासिस करवा थक गए हैं, या किसी डॉक्टर ने उनको डिलासिस का कहा है। किस चीज़ का कहा है? डिलासिस का कहा है। भाई आप डिलासिस करवाएं, वरना आपके गुर्दे जवाब दे जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। ये उन लोगों के लिए है जिनके गुर्दे नाकारा हो रहे होते हैं, पेशाब नहीं बना रहे होते, सूजन मुंह पे चढ़ रही होती है, और जनाब सूजन के साथ साथ पाँव पे सूजन होती है। उनको कमज़ोरी इतनी शदीद होती है कि उठने बैठने के काबिल नहीं होते, खाना हज़म नहीं होता, चल फिर नहीं सकते, बहुत बड़े मसाइल उनको आते हैं, पेशाब नहीं बनता, ठीक है ना, और पेशाब का अखराज नहीं हो पाता सही तरीके से। मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल होते हैं, गुर्दा सूज जाता है, ठीक है ना, साथ साथ जिगर सूज जाता है, दिल सूज जाता है, ठीक है ना। अज़ाए रईसा में से एक अज़ाए रईसा ख़राब हो जाए तो नाज़रीन कराम वो सारे हमारे अज़ाए रईसा जो है वो फिर जवाब देना शुरू हो जाते हैं। ऐसे लोग नहीं जी पाते, अपनी ज़िंदगी नहीं जी सकते। नमक, साल्ट जो सोडियम की मिकदार है वो गुर्दे जो है ना उनको मेटाबोलाइज़ नहीं कर सकते, सोडियम की मिकदार जमा होना शुरू हो जाती है, पोटाशियम की मिकदार जमा होना शुरू हो जाती है। तो ऐसे वाक़ियात होने शुरू हो जाते हैं जिसकी वजह से बहुत से जो है लोग वो बड़े परेशान हाल रहते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की अंग्रेज़ी दवाइयाँ खा थक जाते हैं। तो उन मेरे दोस्तों के लिए एक बहुत ही नायाब प्यारा नुस्ख़ा देखें। इन चीज़ों को आपने बड़े गौर से सुनना है और नोट करना है। सबसे पहले आपने मूली के बीज ले लेने हैं, एक छटांग मूली के बीज, ठीक है जी। उसमें मको का पौधा, एक मको का पौधा काफ़ी है, ज़्यादा नहीं। मको, इसको कड़वीलू भी कहते हैं। ये एक ऐसा पौधा है जो हमेशा बागात में होता है। जनूबी पंजाब में ये वाफिर मिकदार में होता है, और जो है अपना अपर पंजाब में ये नहीं होता। जनूबी पंजाब में ये वाफिर मिकदार में मको का पौधा आपको गर्मियों में आमों के जो बागात हैं वहाँ से मिल जाएगा। इसके छोटे छोटे सब्ज़ पत्ते होते हैं, इसके बीज काले काले से होते हैं, ठीक है ना, खाने में भी बड़ा मज़ा देते हैं। और फिर कासनी का बीज भी आपने एक छटांग ले लेना है, ये आपको पंसारी से मिल जाएगा, कासनी का बीज और मूली का बीज। मगर याद रखें, आपको मको जो है वो आपको ढूंढनी पड़ेगी। कहाँ से ढूंढनी पड़ेगी? बाग से, कहीं से मंगवानी पड़ेगी। मको का पौधा आपको ढूंढना पड़ेगा मेरे कदरदान, मेरे प्यारे लोगों। वो आपको तरोताज़ा चाहिए, जड़ों समेत। उसे काट लें, छोटे छोटे टुकड़े कर लें। इन तीनों चीज़ों को आपने क्या करना है? इन तीनों चीज़ों को साफ़ कर लेना है पानी से। फिर उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है? इनका ये करना है कि आपने इन तीनों चीज़ों का अर्क निकाल लेना है। भाईजान, अर्क निकालना कोई इतनी आसान काम भी नहीं है, लेकिन अगर कोई बंदा करे तो इतना मुश्किल भी नहीं है, ठीक है ना। उसके लिए आपके पास करम्बीक है, कोई बंदा ऐसा हो जो अर्कियात निकालता हो, ठीक है ना, कोई पंसारी है, कोई हकीम है, कोई है, उससे रब्ता कर लें आप। लेकिन एक बात आपको और बताता जाऊं, ये सारी बनी मको, कासनी और जो है मूली के बीज के जो है ना वो बोतलें शायद
وہ دعویٰ کرتے ہیں لوگ بنی بنائی مل جائے، مگر ان میں وہ افادیت نہیں ہوتی، فائدہ نہیں ہوتا جتنا کہ آپ لوگ اپنے ہاتھ سے تیار کریں گے۔ تو میرے قدردان بھائیوں، آپ اس کو 6 ماہ استعمال کریں، ٹھیک ہے نا۔ جس نے ڈلاسس بتایا ہوگا آپ کو، یا آپ ڈلاسس کے قریب پہنچ چکے ہوں گے، انشاءاللہ تعالی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ آپ کا ڈلاسس نہیں ہوگا، آپ کے گردے ٹھیک ٹھاک کام کر رہے ہوں گے، آپ کا جگر بڑھا ہوا ہوگا، وہ صحیح کام کر رہا ہوگا، بھوک آپ کو صحیح لگ رہی ہوگی، اور ساتھ ساتھ آپ کا پیٹ جو پھولا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بھی نہیں ہوگا، اور ساتھ منہ پہ سوجن آ جاتی ہے، پاؤں پہ سوجن آ جاتی ہے۔ تو اس سے بڑھ کر میرے بھائی کوئی نسخہ نہیں ہے۔ آپ جائیں اسٹڈی کریں بکس کی حکمت میں، اس سے بڑھ کے اوپر کوئی نسخہ نہیں ہے، بلکہ پوری ڈاکٹری میں نہیں ہے۔ تو دیکھیں، میں ایک ڈاکٹر ہوں، ایلوپیتھک ڈاکٹر ہوں، میں دیسی چیزوں کی کیوں قدر کرتا ہوں؟ میرے باپ دادا دیسی حکیم تھے، مگر کچھ نسخے ایسے ہیں جن کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ امیڈیٹ ایلوپیتھک چاہتی ہے ابھی امیڈیٹ کوئی حل ہو، تو یہ تھوڑا سا سلو پروسیس ہوتا ہے۔ یونانی کام، یہ نسخے کامیاب ہیں، ٹھیک ہے نا، سلو پروسیس ہوتے ہیں۔ تو بھائیوں، آپ کر کے دیکھو اس کو، انشاءاللہ تعالی آپ دعائیں دو گے، ٹھیک ہے نا۔ میری آخر میں وہی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ میرے چینل کو پلیز خدا را سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے نا۔ اس کو دیکھیں میں کیا کہتا ہوں، ان باتوں کو سنیں سمجھیں، ٹھیک ہے نا۔ سن سمجھ کے آپ، اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو آپ مجھے جو ہے نا جو کمنٹس ہے اس میں رابطہ کریں، میں انشاءاللہ آپ اپنا نمبر دیں، میں آپ کو فون کروں گا، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کے بعد اگر آپ مجھ سے میرا نمبر مانگنا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں آپ کو میں اپنا نمبر دے دوں گا، جس سے آپ میرے ساتھ واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا مجھ سے بات بھی کر سکتے ہیں، اور کسی مسئلے کے حل میں آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اس کی کوئی فیس نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ میں کوئی فیس نہیں لیتا، مشورہ فیس کوئی نہیں ہے ایسی جو آپ مجھ سے مشورہ کریں تو میں کہوں جی نہیں پہلے مجھے فیس دیں اور پھر میں آپ سے بات کروں گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو یہ نسخہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے 2 ہی سیکنڈ میں، آپ اس نسخے کو استعمال کریں، پھر اس کے اثرات دیکھیں، ٹھیک ہے نا۔ 6 ماہ تو متواتر اپنے مریض کو جو ہے نا یہ ساری چیزیں آپ جو میں نے ارکیات بتائے ہیں وہ بنا کے پلائیں۔ خوراک اس کی یہ ہے کہ ایک چھٹانگ، یعنی ایک چھوٹی جو ہوتی ہے وہ ہم کہتے ہیں اس کو گلاسی پیالی، چھوٹی پیالی، ایک چھٹانگ کی، ایک چھٹانگ تینوں ارکیات کے، اگر تینوں کٹھے بنا لیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر آپ 2 چھٹانگ اس کی، ٹھیک ہے نا۔ جیسے ارک مکو ہے، کاسنی ہے، اور پھر مولی کا بیج ہے، ٹھیک ہے نا، ان سب کا کٹھا بنا لیتے ہیں ارک، تو بھی کوئی مضحکہ نہیں ہے۔ آپ نے ایک چھٹانگ 3 ٹائم دینی ہے مریض کو، ٹھیک ہے نا۔ ایک چھٹانگ صبح، اس میں پانی بھی آپ منرل واٹر بھی جو ہے نا مکس کر سکتے ہیں، اس کا کوئی مضحکہ نہیں ہے۔ یہ منہ نہار بھی پلائیں، دوپہر کو بھی پلائیں مریض کو، اور پھر شام کو بھی پلائیں۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تیسرے دن ہی آپ کو واضح فرق نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ بہت ہی اعلیٰ قسم کا نسخہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے، پلیز اس کی قدر کریں۔ آخر میں ریکویسٹ وہی ہے، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس دیں، ٹھیک ہے نا پلیز، اور میرے چینل کو کامیاب بنائیں۔ میں آپ کے لیے بہت اچھے نسخے لاؤں گا، اس کو سادہ چینل نہ سمجھیں، بلکہ میں کوشش کر رہا ہوں آپ لوگوں کی خدمت کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اس کا اجر عظیم دے، اور کسی قسم کی آپ لوگوں سے لالچ نہیں ہے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔ انشاءاللہ اور کسی ویڈیو کے ساتھ میں جو ہے نا وہ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔